الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه من الطيبين الطاهرين. اللهم اجعلنا هادين مهديين ولا تجعلنا من الضالين المضلين. اللهم ارزقنا زيارة نبيك الكريم في الدنيا وشفاعته في الآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نتوجه إليك بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم في قضاء حاجتنا يا قاضي الحاجات. اللهم أنت سلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. أحينا ربنا بالسلام وأدخلنا دارك دار السلام. تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. مولا کس طرح کس منہ سے طرح شکر ادا کرے کہ ہم جیسے گناہگاروں کو مولا تو نے اپنے حبیب کا امت بنایا. اے اللہ ہمیں اپنا موحد بندہ بنایا. مولا ہماری پیشانیوں کو غیر اللہ کی عبادت سے محفوظ فرمایا. اے اللہ ہمارے دلوں میں ہمارے قلوب میں اپنے محبوب کی محبت تو نے عطا فرمائی. اے اللہ یہ وہ محبت ہے, یہ وہ نعمت ہے کہ اگر ایک قطرہ سمندر سے ایک قطرہ اگر کوئی اس نعمت کو پا لیتا ہے تو قیامت تک اس کی لاش سڑے گی نہیں. اللہ تعالیٰ اسے قیامت تک قبرستان میں اپنی قبر میں اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے گا. مولا اپنے پیارے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کے وسیلے سے ہمیں تو نے اپنا خانہ کعبہ دکھایا. اللہ ہمارے بچوں کو بھی دکھا دے. اللہ ہمارے بچوں کے بچوں کو بھی دکھا دے. اللہ ہم تو سے بھیک مانگتے ہیں. مولا ہمیں جب یہاں سے لے جانا تو گناہ سے پاک صاف کر کے لے جانا. اے مولا تو ہم سے راضی ہو جا. آمین. تو فرما دے اپنے فرشتوں سے آمین کہ یہ جتنے ہاتھ اٹھائے ہیں سبوں کے گناہوں کو ہم نے بخش. آمین. ہمارا تو ایک بار فرما دے انت بری من النار کہ جا تجھے جہنم کی آگ سے ہم نے برات دے دی. آمین یا رب. میرا رب اے اللہ اتنا احسان تو نے فرمایا کہ دنیا کا سب سے عظیم مذہب ہمیں اسلام عطا فرمایا, دنیا کا سب سے عظیم حبیب ہمیں عطا فرمایا, تمام نبیوں میں سید المرسلین ہمیں عطا فرمایا, اور تمام شریعت میں سب سے بہترین شریعت ہمیں تو نے عطا کی. اے اللہ ہمیں آسمانی کتاب میں سب سے افضل کتاب قرآن عظیم ہمیں عطا فرمائی. مولا کریم تیرے مرے کرم بالائے کرم ہی ہے مولا ہمیں امام اعظم کے ماننے والوں حنفی مذہب کا بنایا, ہمیں غوث پاک کا مولا کریم نام لیوا بنایا. اے اللہ اتنا جب کرم تو نے فرمایا تو اور ایک کرم فرما دے کہ مرنے کے بعد اس جنت میں رکھنا جس جنت میں تیرے محبوب کی صحبت ہمیں ملے. مولا محمد تیرے محبوب سے یہ کہہ سکے کہ حضور حیات میں تو با حیات جب ہم تھے تو ہمیں ہم نے ظاہری طور پر آپ کو نہیں پایا. یا رسول اللہ اب جب جنت میں پایا ہوں تو کم از کم آپ کی خدمت کی سعادت دیجیے. اللہ اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلے سے ہمارے والدین کی مغفرت فرما. اللہ مدر ماں بابا مغفرت کرے داو. اللہ مدر آتی شجون مرحوم جرا دنیا تک بیدائی دیے چھے تادر قبر کے پرشست کرے داو, جنت کے ٹکرا بانیے داو. اللہ مہربانی کرے تادر قبر تک اندھکار کے دور کرے داو, تمہارے حبیب نوردار آلوکیت کرے داو. مولا آمار دو پاشے دوجن دو بھائی مجاہد الاشرفی اور جوئل جنید الاشرفی بائزید اشرفی ایر پورے وہ دلی کے ہمارے بھائی اور ہمارے بھائی جان یہاں تشریف فرما ہے, اور یہ تمام معتبرین کرام یہاں موجود ہیں, تیرے خانہ کعبہ کے مہمان تیرے موجود ہیں. اللہ کسی کو خالی ہاتھ نہ لوٹانا. مولا ہماری دعا کو قبول فرما. بار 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 ہزار سو ہزار بار خانہ کعبہ کی زیارت اور محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے روضہ اطہر کی زیارت نصیب فرمائے. صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اخلاص عطا فرما. مولا ہمیں اخلاص عطا فرما, ہمیں علماء سور بنانا. مولا ہمیں ربانی حقانی خادم بنا. مولا اے مولا کرم فرما, مولا ہم سے وہ کام لے لے جس سے مسلمانوں میں یونیٹی ہو, مسلمانوں میں اتحاد ہو. مولا ہم سے وہ کام نہ لینا جس میں مسلمانوں کا تفرقہ ہو. مولا واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, اس آیت کریمہ کو
اس پر عمل کرنے کی ہم سنیوں کو عمل کرنے کی سعادت عطا فرمائے. صلی اللہ علیہ سیدنا و نبینا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین. مولا آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام، اہل بیت اطہار، صحابہ کرام، اولیاء کرام، سرکار غوث پاک، سیدنا امام اعظم، حضرت سیدنا غریب نواز، حضرت محبوب الہی رحمہم اللہ کی بارگاہ میں اس کا ثواب عطا فرما. خاص طور پر مولا اے ہمیں معاف فرما جن کا نام پہلے لینا چاہیے، یہ جنت المعلیٰ ہے، یہاں ام المؤمنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ، ہم لوگوں کی دال، ہم لوگوں کی نانی حضرت سیدوں کی نانی، مولا کریم سادات کرام کی نانی، وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ڈیلی اتنے اونچے پہاڑ پر جا کر حضور کو کھانا دیتی تھی، پانی دیتی تھی. اللہ انہیں جزائے خیر عطا فرما. اللہ ساری امت مسلمہ کی طرف سے انہیں جزائے خیر عطا فرما. صلی اللہ علی سیدنا و نبینا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین. برحمتک یا ارحم الراحمین. بحق لا الہ الا اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ نے مجاہد الگائی مادھوم میں اپنا شادی دیکھا ہو لوگ دوئی بھائی مادھوم میں اپنے مبارکباد جانا چاہیے. اپنا دن دعا کریں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایک مجاہد ستیکار مجاہد اچھے یقین دعا کریں.